یا خدا جسم میں جب تک کہ میری جان رہے، یا خدا جسم میں جب تک کہ میری جان رہے، یا خدا جسم میں جب تک کہ میری جان، یا خدا جسم میں جب تک کہ میری جان رہے، تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے، تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے، یا خدا جسم میں جب تک کہ میری جان. یہ تو کپڑے کا نا، شاہ امیر مینائی کہتے ہیں کہ شامیانہ پرے جبریل کا ہو تربت پر، شامیانہ پرے جبریل کا ہو تربت پر، کشتائے عشق محمد میری پہچان رہے، کشتائے عشق محمد میری پہچان رہے، یا خدا جسم میں جب تک کہ میری رہے یا نہ رہے، پر یہ دعا ہے کہ امیر نزع کے وقت سلامت میرا ایمان رہے، نزع کے وقت سلامت جب تک کہ میری جان رہے.